नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा वीडियो बनाने का मकसद बच्चों के हवाले से है कि जो बच्चे जो हैं वो नाफरमानी करते हैं वालिदैन की या बदतमीज़ी करते हैं। तो आज मैं सुबह मुतालिया कर रहा था तो एक वाक़या गुज़रा, उसके बाद से जो है तबीयत बड़ी ख़राब है और कैफियत भी बड़ी अजीब सी थी। तो मैंने सोचा कि ये वाक़या है आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। हो सकता है कि ये वाक़या सुनने के बाद जो बच्चे वालिदैन के साथ बदतमीज़ी करते हैं या नाफरमानी करते हैं, अल्लाह ताला उनको हिदायत दे दें। एक दफ़ा हज़रत दीनपुरी रहमतुल्लाह अलैह एक बस्ती में बयान की गर्ज से गई तो देखा कि एक शख्स चारपाई पे लेटा हुआ है, उसके इर्द गिर्द जो हैं वो मक्खियाँ मंडला रही हैं और उसका जिस्म ऐसे जैसे हड्डियों का ढांचा होता है, गोश्त ख़त्म हुआ था। तो उस शख्स ने जब हज़रत जी को देखा तो कहता है कि हज़रत आप मुझे इबरत की निगाहों से देखें, ऐसे मत देखें। तो हज़रत कहते हैं कि मैं उसके पास जाके बैठ गया, शुरू हो गया, इतना रोया कि जब रोने के बाद चुप हुआ तो फिर मुझे कहता कि ये सारा मसला मुझे मेरी माँ की बद्दुआ की वजह से है। उसकी टांगों पर एक कपड़ा बिछा हुआ था, कहता है ये सारा मसला जो है ये मुझे मेरी माँ की बद्दुआ की वजह से हुआ है। कहता है एक दफ़ा मैं अपने कुछ आवारा दोस्तों के साथ जो है वो सिनेमा चला गया, तो जब मैं वापस आया तो रात काफ़ी हो चुकी थी। तो मैंने अपनी वालदा से आगे कहा कि जी मुझे रोटी दो, खाना दो। तो कहता कि मेरी वालदा ने मुझसे कहा कि तू अपनी आवारा दोस्तों के साथ सिनेमा में गया है और मैं तुझे रोटी दूं, मैंने कोई हराम करना है अपने इस रोटी को जो तुझ जैसे जो है वो नाफरमान को रोटी दूं, जो आधी आधी रात जो है जाके अल्लाह की नाफरमानी करता है। तो कहते कि मुझे गुस्सा आया तो मैंने जूता उठाया और माँ को मारना शुरू कर दिया और मैंने माँ के मुँह पर जूते मारे। कहते उस वक्त मैंने देखा कि मेरी माँ ने सिर्फ़ और सिर्फ जो है आसमान की तरफ देखा, आसमान की तरफ देख के अल्लाह ताला से कहा कि या अल्लाह तूने मुझे इसलिए ये बेटा दिया था कि ये मुझे मारे। तो उसके बाद मेरी माँ ने दुआ की कि या अल्लाह मुझे मौत दे दे। कहते फिर उस रात मैं सो गया तो रात को जो है मेरे पाँव में दर्द उठा तो सुबह उठा तो दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो मेरा जो पाँव था वो हाथी के पाँव की तरह जो था वो मोटा हो गया। कहते मैं फ़ौरन जो है वो डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर ने जो कहा कि भाई इसका ऑपरेशन होगा, इसकी टांग काटनी पड़ेगी। कहते डॉक्टर ने फ़ौरन ऑपरेशन किया, टांग काटी। कहते उसके बाद से मेरी इस टांग से जो है वो पीप बह रही है, 4 साल हो गए। कहता फिर उसने अपना कपड़ा जब हटाया तो दिखाया तो उसके ऊपर जो था वो पीप बह रही थी। उसने कहा कि ये वालदा की गुस्ताखी का नतीजा। कहता फिर जब मैं घर में था तो कुछ दिन जो था मेरी वालदा जो थी वो चुप रहती, ना कुछ खाती, ना कुछ पीती, ना कुछ बात करती, बस रोती रहती अकेली बैठ के। कहता कुछ दिन के बाद उनका इंतकाल हो गया। तब से जो कहता मैं इधर बैठा हूँ, पहले लोगों से भीख मांगता था, अब लोग मुझे भीख भी नहीं देते, मुझे नाफरमान कहते हैं। और कहता है कि अक्सर लोग जब मुझसे गुजरते हैं तो मुझे कहते हैं कि ये वो लानती शख्स है जिसने अपनी माँ को जो है वो जूते मारे थे। तो फिर हज़रत जी से जो है वो उनके साथ लिपट के रोने लग गया कि हज़रत जी मुझे बताएं कि ये तो मेरा दुनिया में हाल है, मेरा आगे जाके क्या हाल होगा। तो दुनिया में इतना ख़तरनाक अंजाम है, आगे जाके मेरा क्या अंजाम होगा। तो कहते हज़रत जी ने फिर उसको कुछ कलिमात सिखाया, उसको कहा भी इस्तग़फ़ार करो, अब इससे इस्तग़फ़ार जितनी मांग सकते हो मांगो, माँ तो अल्लाह ताला की ज़ात अगर माफ़ कर दे तो कर दे, वरना बहुत मुश्किल है। तो कहने का मकसद भाई दोस्तों ये है कि वालिदैन के साथ जो है आप हमारा जो आजकल रवैया, आजकल की जो नस्ल है वो इस कदर बदतमीज़ी करती है, इस कदर नाफरमानी करती है कि मैं आपको क्या बताऊँ। और क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि जो बेटियाँ होंगी ये भी वालिदैन के साथ जो है वो बदतमीज़ी करेंगी। तो आज वो वक़्त मेरे ख्याल से आ गया है कि बच्चियाँ भी हैं वालिदैन के साथ इंतहाई ख़तरनाक किस्म की जो है वो बदतमीज़ियाँ कर रही हैं और गुस्ताखियाँ कर रही हैं, नाफरमानियाँ कर रही हैं। तो मैं कहता हूँ कि मेरी आप लोगों से जो है वो हाथ जोड़ के जो है वो दरख्वास्त है, ख़ासकर बच्चों से, औलाद से, कि वालिदैन के साथ जो है वो नाफरमानी मत करें। और मेरी माँओं से भी गुजारिश है कि अगर बच्चे नाफरमानी कर भी दें तो उनको कभी भी गुस्से में आकर कोई ऐसी कलिमात ना कह दिया करें कि जिसकी वजह से उनकी आखिरत भी ख़राब हो जाए। क्योंकि वालिदैन के साथ जो नाफरमानी है, जो नाफरमान होता है वालिदैन का, याद रखें अल्लाह ताला उसको दुनिया में भी इबरत का निशाना बनाते हैं और आखिरत में भी बनाएंगे। तो वालिदैन से मेरी गुजारिश है, ख़ासकर मेरी माँ से गुजारिश है, माँओं से, कि कभी भी गुस्से में आके ऐसे कलमे ना कहें कि उनकी ज़िंदगी जो है वो तबाह हो जाए। थोड़ा सा आप भी बर्दाश्त कर जाया करें। तो मेरी ख़ासकर जो नौजवान नस्ल है उनसे मेरी जो है वो हाथ बांध कर ही गुजारिश है कि वालिदैन जो हैं ये बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत, अल्लाह की कसम बहुत बड़ी नेमत है यार। जिनके वालिदैन दुनिया से गुजर गए हैं आप उनसे पूछें जाके कि वो क्या कहते हैं कि जिनके वालिदैन चले गए, कब्र में पहुंच गए, तो वो उनके कभी आंसू नहीं रुकते,
ان کے پاس چلے جاؤ تو ان کے آنسو مسلسل بہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں یار ہمارے اوپر سے ایسے لگتا ہے جیسے برکات اٹھ گئی ہیں, رحمتیں اٹھ گئی ہیں. تو یاد رکھیں والدین جو ہیں یہ رحمت ہیں. قرآن پاک میں بھی ہے کہ والدین کے ساتھ حسن و سلوک سے پیش آؤ. جب یہ بوڑھے ہو جائیں تو ان کو اف بھی نہ کہو, ان کو نہ جھڑکو. یاد رکھیں کہ والدین کے ساتھ نافرمانی کرنا کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ ہے, اور نافرمان کی پکڑ بڑی سخت ہے, بہت سخت پکڑ ہے. ایک اور واقعہ ہے کہ ایک اللہ والے تھے, وہ ایک بستی میں گئے تو دیکھا کہ وہاں پر کھلی قبر میں سے ایک آدمی باہر آیا, اور اس کا جو سر تھا وہ گدھے کا تھا, اور گدھے کی طرح وہ ہانکا اور پھر اس کے اندر چلا گیا قبر کے اندر. تو حضرت نے دیکھا کہ یار یہ کیا مسئلہ ہے. تو حضرت فوراً اس بستی میں گئے تو بستی والوں سے پوچھا کہ یہ کیا مسئلہ ہے کہ قبر سے ایک آدمی آیا اور گدھے کی طرح جو ہے وہ ہانکا تو پھر اندر چلا گیا, قبر بند ہو گئی. تو بستی والوں نے کہا کہ یہ روزانہ کا معمول ہے, یہ عصر کے بعد ایسے نکلتا ہے اور جو ہے اس کا یہ گدھے کی طرح بولتا ہے اور اندر چلا جاتا ہے. اس نے کہا ابھی کیا مسئلہ بنا تھا. اس نے کہا کہ ایک دفعہ اس کی ماں اس کو جو ہے وہ کچھ باتیں بتا رہی تھی, اس کو کچھ جو ہے وہ کوئی کام کہہ رہی تھی, عصر کا وقت تھا. تو اس نے ماں سے آگے کہا کہ آپ گدھے کی طرح نہ چلایا کرو, گدھے کی طرح نہ بھونکا کرو. تو اس کے بعد اس کا انتقال ہو گیا, اور تب سے ہی اب تک جو ہے عصر کے بعد قبر سے نکلتا ہے اور گدھے کی طرح چلاتا ہے. تو بھائیو دوستو دیکھو کتنا خطرناک انجام ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ والدین جو ہیں ان کو غنیمت جانیں, اور والدین کی کبھی بھی نافرمانی مت کریں, چھوڑ دیں. اگر ہو بھی گئی ہے تو والدین کے پاؤں پکڑ کر ان سے معافی مانگیں. جو بھی ہو چکا ہے, بس آج کل کی جو نوجوان نسل ہے وہ کیا کرتی ہے کہ اگر ماں نے تھوڑا سا سالن میں نمک تیز کر دیا تو ماں کو گالیاں دینا شروع ہو جاتے ہیں. گالیاں نہ بھی دیں تو اس کو اتنی باتیں سناتے ہیں کہ ماں بیچاری بوڑھی ہو گئی ہے یار, چھوڑ دو. اگر اس نے نمک تھوڑا سا تیز ڈال بھی دیا تو کیا ہو گیا, نہیں کھا سکتے کہ. اگر اس نے روٹی بنانے میں تھوڑی دیر کر دی تو کیا قیامت آ گئی ہے, خود بنا لو جا کے. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ والدین جو ہیں ان کے ساتھ بالکل بھی جو ہے وہ بدتمیزی نہ کریں. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں, جملے بار بار دہرا رہا ہوں کہ اپنے والدین کی قدر کریں. اللہ کی قسم یہ میں کہتا ہوں کہ بہت بڑی نعمت ہے, یہ بہت بڑی نعمت ہے. آپ یہ تو ابھی ہم دنیا میں ہمیں سمجھ نہیں لگتی, جب چلے جائیں گے رخصت ہو جائیں گے پھر پتہ چلے گا اس کی قدر پھر رہے گی. تو اس سے پہلے جو ہے ہم ان کی قدر کر لیں. اور یاد رکھیں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ ہلاک ہو جائے وہ شخص کہ جس کے والدین بڑھاپے کو پہنچے اور اس نے اپنی جنت نہیں کمائی. یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے. اللہ کے نبی نے اس پہ آمین کہا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے والدین کی خدمت نہیں کی اور اپنی جنت نہیں کما سکا. ایسی ایک شخص حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا, اس نے کہا حضرت جی سے کہ میں نے اپنی والدہ کے پخانوں کو دھویا ہے, میں نے اپنی والدہ کے پیشاب کو دھویا ہے, میں نے اپنی والدہ کے طرح طرح مطلب کہ اس کی خدمت کی ہے, تو کیا میں نے اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا؟ حضرت نے کہا نہیں, تم نے تو بھی اس کے ایک جو دودھ کا قطرہ ہے اس کا حق ادا نہیں کی. وہ کیوں؟ اس نے کہا جی کیسے؟ انہوں نے کہا کہ جب تو پیدا ہوا تھا تو تیری ماں جب تجھے پال رہی تھی تو اس وقت تیری ماں تیری عمر کی دعائیں کرتی تھی کہ یا اللہ میرے اس بیٹے کو جو ہے لمبی عمر عطا فرما. اس نے کہا کہ تو نے جو خدمت جو کی ہے اپنی ماں کی, اس میں تو نے لمبی عمر تو نہیں مانگی, تو نے اس سے بس جان چھڑائی ہے کہ بس جلدی ہو, ٹائم آئے, اوپر چلی جائے اور میری جان چھوٹے. تو مائیں جو ہوتی ہیں یہ کبھی بھی اپنے بچوں سے ایسے نہیں کرتی, اپنے بچوں کی لمبی زندگی مانگتی. ماں تو ایسی ہے کہ اپنا کلیجہ جو ہے وہ کاٹ کے سامنے رکھ دیتی ہے. تو ہم جو ہیں بڑے ہو کے انہی کے سامنے بدتمیزی کرتے ہیں اور شیر بن جاتے ہیں. تو کبھی بھی جو ہے بیویوں کے پیچھے بھی لگ کے والدین کے ساتھ جو ہے وہ نافرمانی نہ کریں. آج کل معاشرے کا حصہ بن گیا, مرد حضرات جو ہیں وہ بیوی کے پیچھے لگ کے جو ہے وہ ماں باپ کو جو ہے کچھ سمجھ نہیں, دھکے دے کے نکال لیتے ہیں. تو بھائیو دوستو ایسا مت کریں. یہ ایسی نعمت ہے, یہ اگر چھن گئی اور اس کی بد دعا لگ گئی تو میں کہتا ہوں کہ آپ کی جو زندگی ہے یہ ساری ناکارہ ہے, تباہ ہے. جو مرضی کر لو, اللہ نہیں راضی ہوگا. والدین راضی نہیں تو اللہ راضی ہو ہی نہیں سکتے. اللہ تب راضی ہوں گے جب والدین کو راضی کر جاؤ. اس لیے والدین کو راضی کرو جو بھی ہیں. اگر والدین بوڑھے ہو گئے ہیں ان کی خدمت کرو, ان کے پاس بیٹھو, ان کو اکیلا نہ چھوڑو, اور جو کہتے ہیں ویسا کرو. چھوڑ دو کچھ عرصہ اپنی ضدوں کو چھوڑ دو, ان کی باتوں کو مان لو. تو یہ میرا پیغام ہے ہر نوجوان نسل سے, ہر عورت سے, ہر لڑکی سے, ہر بچے سے, ہر بیٹی سے, ہر بھائی سے, ہر بہن سے کہ جو والدین ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ نافرمانی مت کریں, بدتمیزی مت کریں. اس کا انجام بہت برا ہے. قبر کی آگ بڑی خطرناک ہے. ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری ماں زندہ ہوتی نا, میں مصلی پہ کھڑا ہوتا اور وہ مجھے کہتی محمد, تو میں نماز توڑ دیتا. تو یہ ہے میرے نبی کے اخلاق. اللہ کے نبی سے سیکھو یار کہ والدین ہیں ان کی قدر کریں, جتنی قدر کر سکتے ہیں کریں, جتنی قدر کر سکتے ہیں کریں. آج کا میرا ویڈیو بنانے کا مقصد ہی یہ ہے کہ یار بس صرف اور صرف والدین جو ہے ان کے پاؤں ان کے قدموں میں بیٹھ جائیں. ان کے پاؤں کو میں کہتا ہوں دھو کے پئیں. جتنی ان کی خدمت کر سکتے ہیں اتنی کریں, اتنی کم ہے. جتنی کریں گے اتنی کم ہے. تو میری پھر گزارش ہے کہ والدین کی جو ہے وہ خدمت کریں, فرما برداری کریں.
تو یہ آج کی میری ویڈیو ہے. تو اس ویڈیو کو جو ہے زیادہ سے زیادہ آگے شیئر بھی کریں تاکہ مزید لوگوں تک پہنچے کہ جو لوگ جو ہیں وہ ایسے ہیں نافرمان قسم کے ہیں، شاید ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہدایت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو جو ہے ہدایت نصیب فرمائے. آمین. جزاک اللہ خیرہ و احسن الجزاء.